ناظرین اکرام، السلام علیکم۔ آج ماہ رمضان المبارک کی ساتواں روزہ، ساتویں دن کی دعا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم اعنی فیہ علی صیامہ وقیامہ وجنبنی فیہ من حفواتہ وارزقنی فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المزلين۔ آئیے ناظرین اب اس کا اردو ترجمہ پڑھ لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اے اللہ، آج کے دن مجھے روزہ رکھنے اور عبادت کرنے میں مدد دے، اور اس میں مجھے بیکار باتوں اور گناہوں سے بچائے رکھ، اور اس میں مجھے یہ توفیق دے کہ ہمیشہ تیرے ذکر و فکر میں رہوں۔ اے گمراہوں کو ہدایت دینے والے، سبحان اللہ، کیا بہترین دعا ہے ساتویں دن کی۔ پروردگار، کہ ہمیں گمراہوں سے دور رکھ اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق دے۔ آج کے دن مجھے روزہ رکھنے اور عبادت کرنے میں مدد دے۔ پروردگار عالم کی مدد درکار ہو تو کیا نہیں ہو سکتا، اور انسان ہر بڑے سے بڑا کام آسانی سے بجا لائے گا۔ اور عبادت میں شیطان مردود سے بچنے کے لیے پروردگار عالم کی مدد درکار ہوتی ہے، اور پروردگار سے یہ دعا ہے کہ ہمیں توفیق دے کہ ہمیشہ تیرے ذکر و فکر میں رہیں، ہمیشہ تیری عبادت کرتے رہیں اور نیک اعمال کرتے رہیں۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعا۔ فقط والسلام، خدا حافظ۔